السلام عليكم دوستو، انا نعم قاسم. انا قاسم انا كيف تسامحنا ماينس كي انا تم تقديم كاس كاس كان لو كاس لو كاس كما انا كنت انا كان انا دي انا كان 500 روپے ڈالے اي قصه دے نے میں 500 600 کیے تھے اپ نے دیکھا تو 680 روپے کا دیا اس کھول کھول کے جا رہے ہیں ساتھ کے بیٹھ کے جائیں گے ابھی ایک اور دکھاؤ تو اب اس کو کلیم کریں گے اتنا کافی آپ نے اس طرح کھیلا ہے تو جان لیا اس نے کر رہا ہے اس سے اگر میں جانا کیا کر رہا ہے اس سے دور کے پاس تھا تو یا ساتھ روپے کو کون دیکھتے ہیں اس سے دور کے دیکھا مارا میں نے 600 روپے اس کے لیے ہو چکا ہے ابھی پھر پوائنٹ کھولے یا بیڈ نہ کر رہا ہے آپ نے گھبرانا نہیں ہے جب میں نکل آیا آپ نے بیٹ کو بھاگ دیا ہے پھر کھولنے کی کوشش کرنا پڑا اس کو کھولتے جا رہے ہیں کھولتے جا رہے ہیں ابھی نیچے کھولیں گے اپنے دماغ سے کھیلنا ہے آپ نے مالس نہیں کرنا ہے اوپر دیکھا گیا بتا رہا تھا 96 روپئے اگر آپ کھولیں گے تو 96 روپئے ملے گا اور دیکھیے ہم کو 96 روپئے مل سکتے ہیں ابھی آپ یہاں پر کلیم کر دیں گے اس سے آگے نہیں آپ کھولیں گے رسک بول جائے گا تو کیا دو دونوں اور بہت یہ بہت کھیل سکتے ہیں یہ دیکھیں ابھی ایک اوپر ہے یہ نیچے کونے میں ہے آپ نے اس طرح سے کھو دیا ہے کہ تھوڑے تھوڑے کھول دیکھا ہے ابھی میں کہوں گی میرے دوست کو 700 پر پہنچ چکا ہے ابھی میں 20 روپے لگا رہا ہوں لگ نہیں رہا ہے لگ جا رہا ہے یہ لگ گیا ابھی 20 روپے کو پھر کھڑا جب میں وہ نکالا ہے پھر 20 روپے لگا کے کھڑا ہے جب تیرہ کو کھڑا ہو گیا تو ہو گیا اس طرح میں کھول رہا ہوں آپ نے جس طرح کھیلنا ہے اس ٹیم کا تین کو ٹک دیا ہے جو اگر اس گیم کو کھیلنا چاہتے ہیں تو نیچے ڈسکرپشن میں اس گیم کا لنک دے دوں گا وہاں سے ڈاؤن لوڈ کر کے اس گیم کو کھیل سکتے ہیں ٹیم کا ٹک دیا کمار کی گیم ہے 20 روپئے سے 42 روپئے بنا دیا ابھی دیکھو 28 روپئے ابھی میرا دن 728 روپئے ہو سکتا ہے ابھی آپ دیکھیں آگے آج ہمارا ٹارگیٹ ہے کہ آپ نے 800 روپئے کر لیا میرے پاس 680 روپئے تھے تو ہم نے 800 روپئے کر لیا اپنے دوستوں میں چھوٹے چھوٹے ٹارگیٹ رکھے ہیں آپ زیادہ کر کے کہو گے کہ آپ ون نہیں کر پا رہے تو پھر آپ جو ہے آپ کا دماغ خراب ہو رہا ہے آپ نے اس طرح چھوٹے چھوٹے ٹارگیٹ رکھے 20 روپئے دے کر لیا 20 روپئے 50 کا اس طرح 150 کا میری تو صلاح یہی ہے کہ آپ نے بھی کم کام دیکھا ہے جب یہ دو مہینے سے یہ بھی آپ نے دیکھا یہ دیکھو کتنا بچا ہے یار 200 روپئے تھے 756 روپئے ہو چکے ہیں ہمارے کلر میں 50 روپئے کو لگاتا ہوں اور 800 ہمارا ٹارگیٹ جو ہے اس کو پورا کرنے کی کوشش کرتا ہوں اور ہو بھی جائے گا ان شاء اللہ کیونکہ ہمارا ٹارگیٹ بنے ہوئے ایسا ہے اس ٹارگیٹ کو اچیو کر لیا ہے پھر بھی جائے گا میں اس کو کر رہا ہوں سیپر والا بھی کھیلتا ہے ہمیں کھیلتا ہے ابھی ہمارا ٹارگیٹ پورا ہو چکا ہے اب اس کو پلان کر سکتے ہیں اگر آپ لوگوں کو جو مشین ہے کہ آپ ڈسکرپشن